سلار قافلہ آئی اسو ڈویژنل صدر، اور یوں کیوں نہ کہوں کہ اس ڈویژنل ذمہ داری کے لیے جس کے سر پہ تاج سج رہا ہے آئی اسو امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن، بہت ہی عظیم انسان ہوتا ہے کہ جس کو ڈویژنل صدر چنا جائے۔ اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے یقیناً جس ذمہ دار کی ذمہ داری لگ رہی ہے بہت ہی خدا کی طرف سے، امام زمانہ کی طرف سے چنا ہوا ذمہ دار انسان، اور آپ نوجوانوں کا سلال ڈویژنل طور پہ ابھی تشریف لا رہے ہیں برادر سید ساجد کاظمی۔